الراتي اللي بيجلي بين يوصل بوينت كلونن راتي اللي بيجلي بين يوصل بوينت كلونن تو تم روتي كوندا نظر يا بوغو او ما ما سنيا ناك دينا او نو نو بوتورين ها نا بوتوري بدي بدي او كم شا هيك ميدي جيلا بوتورين تري تري او تري ارشتان او سيغاتان ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ ਬਸ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕਰਨ ਨਾ ਤੇ ਇਤਨੀਆਂ ਤੋ ਕਾ ਮੇਰੇ ਆਇਆ ਆਇਆ ਇਹ ਨੰਗਾ ਰਾਈਨਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਇਹ ਨੰਗਾ ਮੈਂ ਨੰਗਾ ਖੇਨਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਨਾ ਮੈਂ ਸ਼ੂ ਬਾਲੇ ਹਾਂ ਖੇਡੋ ਮੈਂ ਨਾਮ ਰੋਣਾ ਖੇਡੋ ਮੈਂ ਨਾਮ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹਮ ਯਾਕ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੇ ਸਾਂ ਖੇਡੋ ਆਇਆ ਕਾ ਮੈਂ ਸ਼ੂ ਬਾਲ ਖੇਡੋ ਨਾ ਆਇਆ ਕਾ ਮੈਂ ਨਾ ਖੇਡੋ ਮੈਂ ਦਿਆਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੇਡੋ ਯਾ ਦੋ ਜੋ ਨਾਮ ਗਿਆ ਨਾ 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 ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਇਸ अपनी त्रिमूत लगे वो तो त्रिमूत ना उसको त्रिमूत को तो देता था तेरी सैर तू तमाशे का कलर है ना मां घर लगा गया मां छत तो देख ना है ना छत तो है निक्के पुत्र मशू बाल को ही चप देता था बात मक्का बहुत जालू में बात कहाँ छुड़वाया बात प्लीज गिन गई है ना आपके उस नानी मार गई थी बच्ची ओ लो कदा नहीं जाले कदा नहीं तू दिल के रसा रहा मैं ऐसे ऐसे ये दम ये दवत है कि बला है ना तू दिन ने तो तू दिन है दिमाग खाना कौन ਕਸਮੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਆ ਤੱਕ ਨਾ ਮੂਹੇ ਤੇ ਤੁਮ ਹੋ ਖੜੀ ਸੀ ਹਾਂ ਚਲੋ ਵਤ ਕਹਿ ਲੈ ਮੈਂ ਡਿਊਟੀ ਮੁਕੰਨ ਰੋਜ਼ੇ ਵਤ ਕਹਿ ਲੈ ਸਾਂ ਤੇ ਟੂਟੀ ਕਾਰ ਤੇ ਚੜਾਂ ਪਰ ਕਵੀ ਤੇ ਲੜਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਸੀਨੀਅਰ ਜਾਣ ਕੇ ਦੇਉਣੀ ਆ ਕਿਉਂ ਜਿਸਾਂ ਘਰ ਨਾ ਆਵਾਂ ਚੰਨੇ ਤਾਂ ਕੋ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਠੀਕ ਈ ਦੇਣ ਮੈਂ ਤੇ ਈਦ ਪੜਾਉਣਾ ਸਾਂ ਈਦ ਪੜਵਾ ਕੇ ਦਿਲ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਨਹੀਂ देख तू ईद पुरवाक वैसी ना मैं तक सेम है देखा देखा तक तुम घर के केले कर की दिए हम जले ईद पुरवाक वैसी ना हां ते उसले मैं ईद पढ़ना बैठा था ना घर वासा तू खले मैं तक ईद देखा पैसे देखा ओ मार पैसे के गड़े दी मार पैसे मैं देखो देखा यार निके ना मैं काबू आके अति जा ईद देती का इस्तेमाल पैसे देती का ईद केरी होती तू इसी में ईद जानो नहीं कोई ईद सीमित में तो कहने पर जरा घर तो कौन ही ना मैं को काम पे जाओ ना तू सा केरा काम आ है ते के दे काम दे ते दे ले बुढे नी मारा ये थे वन अगली गली हिनी वन्या हिनी स्कूल वाली गली वन्या ओ ओ दो ओ मान जा मेरा देख नंबर कौन जावा देख सा हां हां देख जा मैं नंबर एक कौन ही नंबर ना आए ते चौकी तक नी ड्यूटी नाली गली ये गली वन नहीं है मेरे खाले तेन को तू खाली पढ़ने लगे अच्छा चलो ठीक है मैं बस छोड़ यार थाड़ी चौक ये गली ने मान नहीं है ही गली जैसा दे वो यूं मान के जा मैं कुछ छोड़ मारा हूं सारी देख देख हां नंबर ना तो रुके था बस वो होली दिन और कितना नंबर तो नहीं है ढाई नंबर लग गए नौ तो मैं खड़ा हूं ना तू तो चढ़ा दे फॉर्म नहीं
بجلی والا ان کے کاکا نے اے کھمبے تو کرانتی ہے نا جی تے پیو ملن نہیں دی جی تے پیو کو ملن نہیں آسا نا ای جے لڑ جلدی گوجن ڈوڑی کار دے دو ہاں سندو بعد ڈوڑی کار پھر ما تو میں کو سیمیا دے دے تو تے کہے میں دے نا پر ما تے سیمیا دے دے وسائی نا ٹھیک ہے وہ تے نے کٹھے لگی ہوئی ہیں بات ٹھیک ہے چھڑوا نہیں صحیح ٹھیک میں تو چھڑوا رہی اس ڈوڑی کار دے ولیا تو ٹھیک اوڑے تیرے خوبیوں کو دفاع ہی نام بھی کیلی گئی تھی کرین لگین کو پتی تھا کہ نہ ہوگی انہوں کو کسان بھئیو پلیس آنے نب کرے سیٹ کے اس انہوں کو کسان سو دیکھی دیوے میں تیرے گھر آکے چھوڑ دے ہوں پتی نہ ہوگی نہ ہوگی انہوں کو کسان بھئی ایسا سیٹ کے دیوے کیا کیوں نہیں نبھائی ہے ہاں اچھا او تو شوڑا جیسے نہیں پینے بھی آئی انہی آکھنے بھیان چھوڑ انہی تو دالے نے ہاں انہی شوڑا مسید کو لو بیٹھا ہی تھے تو ہاری کے اوتے بہن دھوپ پائی نا پہاڑی ہے کہ بیٹھا ہی بھائی دھوپ نے لگیں گے ناپ کے تے کھن دا کیری پولیسی کل باغ آلی ہاں چھوٹ تازی ہوں کتی مینے رانے چھے مینے رانے سے ایتی نا آکا ہے ہم پولیس آلی آکا ہے کہ ایتی نا چھوڑ کیا سی بس ایتی تے بگو دن چھوڑے نے نا کھا ایتی تے گالے نا انہاں آکا ہے کہ ایتی چھوڑا تو باتو کھا ایسا جسم نیلو نیلو سی کیوں بھائی اکے ایسا کو اکھنا پہ اس میں کو چھوڑ دیو کسی میں کچھ نہ اکھنا نہیں وقت نشے نہ پیسا انہیں نین چھوڑے نہیں وقت ابو آگا اکے میں کو ہوئی تھی بجے سو تا نیل نیل کر کے بجے سو اچھا بابے کو آگا بات بابا یا بابا چھوڑ چھوا کے ویسی یا تو چھوڑا ویسی اے بابے میں کو ہے اے میں کو ہوئی جنا دیتا ہے کیسے میں کو بھیلی گنا دیتا ہے کتھے ہو بھائی ابو کوئی بھیل چارجنگ دی لگتا ہے اے بات ہے تھیان دے لیا بات اب بابا اکنے بھیل چارجنگ ختم آئی نا تے لگا دیا ہم بھیل ددو چارجنگ تھی ددو چارجنگ ہاں بیٹری یالا دو جو کو نہیں جاتو دو جو نا دو جو نہیں نکرے دی ددو چارجنگ بیٹری ہونا ہے تے بیٹری چارجنگ وہ دو جو کرنے اچھا تیری میری سیڑھی پکی ہے کہ کونی اے پہلا ہی سیڑھی کتی پہ یا میرے نا آنا ہی میری سیڑھی کہنا پہ ہے پتہ نہیں میرے نا کہہ رہا ہے میرے نا کہ میرے نا آنا ہے نا تے پوچھا ہی کونی تے میرے نا یا میرے نا ہے مشتاق حسین مشتاق حسین جاد رہا آج مشتاق حسین آج تیرے دار کتے ہیں چوکی کتے آئی چوکی میری ہے تھوانے نہیں نہیں ہے وہ کھٹکی آنے گلی نہیں بڑھنی بھائی ہنجی ہنجی نکی سوڑی ہاں اگو بات ہنجی گلی بڑھنی جنہی سوڑی گلی مکنی پھولی جا رہے خالی کوٹی پہی ہاں جیتا کھوڑنی کہیں لگے ہیں چوکی رکھوڑ گھرنے گاتے ہونے گئے ہیں جیسے حکیم نے دکان ہے ہاں حکیم دکان تھی گئے ہیں ہاں میں پھکی گنان گیا میں کو بھوک نہیں لگی حکیم دکان تو نہیں روڈ مباری شاہر نہیں بڑھنا پیا ہاں تیرو چھوڑ چھوڑ جرے بیٹھا رہے نصیر کی مٹالا گھنٹے نوڑ کرے کھولی جاؤ پئی شدہ سامنے کو بات جاؤ کھولی جرے پی بھرے گیٹ کھلا کری چوکی ہاں اوٹی چار کے بھائی میں چوکی دیوے سا ہور تو کچھ نہ ہوتی بھائی میں نے بیٹھا تھا بھائی میرے شنائی تھے شنائی تھے نوی تھے کچھ آگ ہونی میرے ہونا تھا میں جی بیٹھا تھا میں تو کرو اے میری کال ٹوڈی کال ہے تو نہیں لنگی ہاں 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 کون آئی میں دس آئی کون ہوتے لپی ہو سے میں کو بھوک لگیا میں کو بھوک لگیا کہ کو بھول گیا ہی کہ بھوک لگیا ہی بھوک بھول گیا بھول گئی تو بات کا خیر ہے بات کہیں لیا کدی بھی کدی بھی نہیں ہے وہ جاری ہو لکڑی نہیں اس کا لکڑی ہے کاند نہیں ایک وار یہ ٹوڑی کار ہے کاند نہیں ویچے ماری ہے کہیں کام کار دینگی پینگی تھی گئی توڑی کار دینگی کونی تھی کی بنائی لوئے ہوئے توڑی کار بھت بن گئی پھر بھتی بنی تھی کار نہیں دیتی تھی بھتی بنائی ہے نا انہاں آگو ہوئی بھنا گئے کیسے پھر انہاں چکی ہونی ہے نا یاری اگلی دیکھی ہونی ہے نا ہوئی ہوتے گئی سوئی گئی ہے بات بات باقی لگی اچھا Gracias.
اے بھائی پکا ہے دوست بن گئے ترا دی نے پڑھ گئی ہیں میں ٹھیک ہے کیا حال خیر خیریت اچھا زندہ باد چا پیتی بھائی بجلی تے نہ گئی اتنے لیٹا بند ہیں بلے اڑو دے کے سی ماں بلے ماں بلے آ جانا چوکی تے ٹیکسی میں دے رہے ہیں بلے عید کی تو تھی گئی بلے تو رو رہا ہے بلے رو رہا سی نا میرا بلے دے بس عید تے دے رو رہا جو سی یار بلے میں کنی کھا تھا رو رہا چھوڑ دے ماں وار رو رہا چھوڑ کے کھانا چا شام تھی وہ شام تھا خراب جو تھی ویسے خراب تھا ننتینیا وہ رنگی سیمیا ہے خراب ہے ننتینیا نا مسینیا نا پلیٹ ایک کڑیں کڑیں ہنی ہے سکے سیمیا نے سی وار سیمیا اور جے شیا پوری گنا تھا دیکھو ان کے کپڑے نہیں کنا کے دیکھ کنا دے سائیں کتی جوڑ ہے کا کے دو ترائی ہٹ اے تو میں کو ترائی گنا دے میں تو پانچ جوڑے گنا دے مقابلہ ٹھیک ہے میں بوٹی تے تک کرے کھیڑی ہے زندہ باد اے وقت تو ہانی تے تک کرے تے تک یا میں پکا سنا ور میں تو کچھ کتے دے میں تے گوا ٹھیک ہے تک میں یا میں ہے تے تک تو دکاری ہے من گائے قسمیں ਇਹ ਨਾ ਇਹ ਡਾਕਾ ਮੇ ਕੋ ਬੋਲ ਵੇ ਨਾ ਨਾ ਜੰਨੀ ਆ ਮੁਨੀਬ ਹਸਨ ਮੁਨੀਬ ਹਸਨ ਹੋ ਜਿੰਦਾ ਬਾ ਯਾਲਾ ਨਾ ਯਾ ਸਦਨ ਨੂੰ ਮੇ ਕੋ ਇਹ ਜਵਾਦਾ ਗੋਣ ਨ ਬੁਲਦੀ ਮੁਨੀਬ ਹਸਨ ਬਸ ਹੁਣ ਤਾਂ ਦਸਾਂ ਮੀ ਫਿੱਟਾ ਸੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਦਸਾਂ ਮੀ ਮੁਸਤਾਫ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਹੈ ਵਾਤ ਕੇ ਨਾ ਤਨਵੀਰ ਵਾਲਾ ਵਾਲਾ ਮੁਸਤਾਫ ਤਨਵੀਰ ਮੁਸਤਾਫ ਹੁਸੈਨ ਠੀਕ ਹੈ ਮੁਸਤਾਫ ਹੁਸੈਨ ਮੰਦਰਾ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੂੰ ਬਸੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਯਾਦ ਹੀ ਗਿਆ ਹਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਯਾਦ ਹੀ ਗਿਆ ਹਾਂ ਮੁਸਤਾਕ ਹਸਨ ਬਸ ਮੁਨੀ ਬਸਨ ਹਾਂ ਚੁਕਾ ਕੋਈ ਹਾਂ ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਬਿਰਾ ਨਾ ਸਤਾਰਾ ਹੈ ਹਾਂ ਚਾਂਦ ਹੀ ਹਾਂ ਚੁਕਾ ਜੇ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੈਂ ਦੇ ਨਾ ਲਾਂ ਦੇ ਕੋ ਹੇ ਹੇ ਤੇ ਇਹ ਕਿਰਾ ਕਿਨੇ ਦੂ ਯਾਂ ਯਾਂ ਨੇ ਨਾ ਨੰਬਰ ਫਟ ਗਿਆ ਹਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ ہاں نہ نہ ہاں پٹ کی نہ نمبر اکسان بھائی تیری مامی نے نمبر کون مارا وہ خوبا سامنے بیٹھے کھڑکواتی تھی میں دیکھا تال لگن دی باہر کٹ کے رہایا ہوندا تال کو نہیں لگا دیا لگا تے میں دیکھا ہوں اے ریر کی گنو ہے انج نہیں آ رہا تال لگا ہے تھیں کھڑا دی کون ہے تال دوسرا کون ہے پرانے نو ہاں ہے پرانے کو بالا کلر آوے اوئے مریم یہ پرانا ہے کسو دا بانے منگنا آتا ہے دے پرانا ہی ہے پرانا ہے پچھو دے نہیں پہ سارا گندہ میلہ پہ کھلا ہے ہاں یہ کالا چپنے نے اوپنا ہاں کان لیا گیا مارا تو موٹر سائیکل گنے تھے چوکی دی میرے کو نمی آج چار موٹر سائیکل نمی باند کتنا تو یہ نمبر کون ہاں ڈاکے کھلا ہے سجا کھلن سارے کھولا ایدھر لڑے آئے میں تو دکھلے سنا ودے بان ٹو فائیو ایک کھلا ہے بند فائی پر ایک گاڑی نہیں چاہ ایک دھوم موٹر سائیکل کھلوتا ہے دھوم ایک ہیرو کھلا ہے ایک جامع کھلا ہے چار کھلا ہے موٹر سائیکل تیرا آئی کے ہونڈا یاما دے ون ٹو فائیو دے نہیں چاہ نا یہ نڈ ون ون ٹو فائیو کنی دے وہاں انہوں کو اس کو دے وہاں سے دوجہ کرنے سکو دے وہاں کنی کنی کو دے وہاں نا وقت نڈ ون ہونڈا ہی نہ دے وہاں اجی تو ہوری نفسان کالا تھا کیا کیوں نمبر ان لے وینے ਨਾਮੇ ਕੋ ਚੋਰੀ ਕਰ ਕੜਾ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਨਪਸਾਂ ਮਤ ਕਿੰਨ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਨਪੋ ਗਏ ਨਾ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਜੋ ਸੀ ਨਾ ਅਨਾ ਕਹੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂ ਬਈ ਕਿਦੇ ਲੰਗ ਕੇ ਜਾਮਾ ਨੰਬਰ ਰੇਤ ਕੋਣ ਦਾ ਇਹ ਨਪ ਕਿਨਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕੋਈ ਡਾਕ ਰੱਖਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਰੇ ਕਰ ਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਨਾਲ ਬੰਦ ਰੱਖਾ ਹੈ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਦ ਕੋਲ ਹੈ ਦੇ ਦੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਪਾਣ ਇੱਥੇ ਤੇ ਕੋ ਮੈਂ ਆਂਡੇ ਹਲਾ ਠੀਕ 40 ਜ਼ੰਜੀਰ ਕਿੱਥੇ ਪੈਂ بلاں اپ کو بدینے رات ہاں او اجے شیطانی کرو نا
انہاں کو نا اپنے بادے نا بند رکھے نے کیوں چھتانی کرنے نا بیل لگے نہیں کتھائیں کتھائیں نا کتھائیں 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 لگنی اساں تو انام ہوتے سب تو کنے کہیں نہیں دیکھا جو بندہ بدہ پیتا جیر نار اے تھے شکر ہے دو گوڑیاں بنیاں پیان نا بزار چے کیا رہی ہیں گوڑیاں یار چونے کرن لگنے گوڑیاں نینا اچھا میں کرو جی ہیں گوڑیاں اتھی چال کے چونہ کرینے نا ہاں او تو دیٹھا نا اسے وچے جنہی آرہ کھلا اوہ اللہ کہیں مار سٹا مار گیا بات ہاں کبور چھتا بھائی اوہ مریض بھائی اے دادا میرا شامی علی کبستان یہ رہے میں ایسے لے رہے نا رات کو یہ نہیں کی بلا ہے بندے سے نہیں کھانا مویا ہے مکا کی بلا ہے بندے سے مویا ہے نہیں کھانا کھنا مکا گدر چک پایا ہے بات نہیں رات نہیں رہنا واتی نہیں رہنا وانا کتھ گئے رہ نہیں آنا میں کوئی کھا لے دیکھ کہیں لے آوے تھا کیا اللہ بابے لے آوے تھا بابا یہ لے آنا ہے کیر لے آنا ہے از کالے والے آنا کہاں شامی اللہ پت بلے جمعہ بوڑا ہے میں تھا یہاں جمعہ نٹا ہے ہاں تو نوی وردی پائی تھا میں آو سے لیتا ہے اڈا سائی کونے میں بلے ہوں با دادی نے نمبر کونی لوایا میں کیا دادی نمبر کونی لوایا کیسے نا ساپ کلنا میں لوا چھوڑے تیرا بڑا وکر تھے کولے تو دارے نا وکر ہے ہاں چلو ٹھیک ہے نپ گھن ساپ کلا نا با تیرے با دارے با تیرے دارے سے نا نپے نا میں دادے نہیں میرے پھپیار نا پتوری یار تیرے رشدار تھی نہیں کیا ہاں ماری گلے با تو مکر نمبر لواچا والے رات یاکمو نمبر لواچا خدا نا نائی نمبر لواچا مکر پلیس نپ گی دوئی تو بات خور پانو کیا نا اکے نا من لوینا مارا پلیس نپ گی خیر کجی نہیں وہ جی نہیں آگلی میں تو اپنی دن اپنی چڑھا نہیں نا تے کو تے نا بڑے تے کو تنگ کرے بعد دسے بعد نپ گی رکھا ہوں انہیں پوچھنا ہوں میں کو تے چھوٹے مرے نا ایسی بعد دسے بعد مرے نا تو بعد کی چھڑھا ہوں میں بلے میں چھٹے کپڑا چاہتا ہوں روزہ بلے روزہ رکھیا خیر چاہنا ہوں نوڈا ہو جاتا ہے یہ گھارے کھمبی نا نا لانا اور میں ساکو کے نمبر کونی لو ہے نکی تھی خیر ہے تیری خیر ہے مارا پسا جی بتے ہوں خارے ہونے کی نمبر لو کو تیری چابی پھٹ گئی تو بعد نکار میں بعد نکاری کھلیے تیرے جامنے نمبر لو تھی خیر ہے با ساکو میں نمہ یا میں گھن دے سا دیکھو میں نوا گھائی دے پتا گھنا آرے نہیں گھنا آیا عید آئی کھلی ہے جامع گھن سیں ٹوڑی کار گھن سیں مجھے کار گھن ساں کپڑے گھن سیں میرے کان کسے کسے گھن سیں سیمیاں گھن ساں سیمیاں تو لگنا کروڑ روپے ہے سیمیاں تو ڈار پینی ٹینی دینا دینا پیسے لگنے دیکھو ٹی وی گھنا دے ساں پوٹ گھنا دے ساں پینسیار گھنا دے ساں پلیس آلی پلیس آلی جامع گنا دے گئی پلیس آلی کار گنا دے گئی بہت سب بھائی تیری دل لگی ہے پکی پتہ لگ گیا ہے کل جو میں نہ ہوا تو کتی ملی میں تو کل کو رہا تھا یہ دی کل میں وہ دی پیسا ہوں چکندر آباد رات نہیں گری تھی کشت ہو دی وہ دو والوں گئے بات دینا ڈیلی دو والوں نے آج کل میرے نمبر ہو گئی ہاں کل میں تھی گھر سو رہا تھا کل بات کل کو رہا تھی کل گھر سو رہا تھی دی کیرا کو نکا نہیں آو ورنہ نکا شو کیا یا ہیچی کھلا ہے لینا کھلا نہیں ہو آنا جی مارا نکا جا چھوڑا ہوندہ ہے ہوندہ ہوندی آنے تھی ہاں ہاں او تا نہیں آنا آسی کال ہوا آسی کال آکا تھا میں پر آکا دوجہ نہ آیا تھا دوجہ پلیس نہ آیا تھا میں نہ آتا اکی میں دوجہ دوجہ سے پہلے آتا ہاں تو وہ آپ کی دوجہ آجی نہیں کہ ہیچی پلیس بیٹھی ہے میں ترابیوں پال کے میں نے پیام پرانی پلیس ہے پرانی سرانی وڑ دیا پرانی بوٹا وہ بڑا موٹا جب بندہ ہاں اسے دانے چھو آیا ہاں ہیڈی ہیڈی دانے بھروڑو ہاں ہاں تو تو کنال بٹے مارو کیا بٹے مارو ہاں کھا گئی ہک دارے ہیڈا وڑا بٹے مارو مو بھاگ گیا گھا دیا بٹا نو بٹا ہی ہوں کیا نا بٹا مارے ہاں تو بن لگی ہو گیا کتا ہی بٹے بٹے تے کو کوئی گالنا تھا کی میں کو کچھ نہیں سکا چوکی جی بیٹھا جاؤں ہاں چوکی جی بیٹھا ہی چوکی جی میں آجا سنگا بلے آئے ہون کر لے دعا سے ہون میں نلانا ہے بھر کر لے بھر دعا سے بھر دعا بڑی والا سا دعا سے ہون تھیوڑا دین تھا ہی نا کار بلے آئی عید ہر جاڑے آسانا گھانی چاہی آئی عید نے جی چار دیڑے رانے چار دیڑے عید پیری عید آور سانا اگر جو چوکی جی بیٹھو یانا پسٹول جنال گدی آسانا ٹ
ٹھیک ہے بس اور میں تو کڑاس کراں ہاں کڑاس کراں مال تواڈے پولیس کچھ نہیں کری میں جی بیٹھا تھا اکس یار میں کہتا خیر ہے اپنا بندہ یار انہوں کو میں کہتا میں مارا میں چاہ بنا رہے پھول یہ حرام ہی جائے اکا رہا ہوں تو خیان تین بجھ گئے ہیں وہ اتا آپ اتا آپ کہنا پڑے کی کی تا شد پاگل چھوڑ آئی ہیتھے بیٹھا آئی ماں کا ہے شان شد پاگل چھوڑ کپڑے دوان تیس کو پرانے کپڑے ہیں شد کو دیتے ہیں کہ وہ تو ماں دیتے ہیں وہ کیرا ہی دیر ہیتھے جانے تھا یا تیا بڑا بڑا پولیس آلا بڑا پولیس آلا لطیف اللہ نا آئی کیرا ہی لطیف اللہ لطیف اللہ نا وہ تو آنا پہ میں آتا وہ تو ماں گنا ہے کلاشن کوک اس کو لگی واتو چھو جائے واتھے تو ملانگ پاگل چھو گیا تھا اسے کو مارا شو تو مار گیا مکا کبلا ہیا پاگل تو نہیں تھی گیا یہ تو اتنے گوڑ کیوں مرے نے اس کو نہیں مارا کیسے بندہ مار رہے تھے پولیس والے ہاں پاگل پاگل چھوڑ رہی قسم ہے اللہ نے اے تو پتہ لگ گیا تو کوڑ مرے نے مارا سب پتہ نہ ہوے بندہ مار ہٹا ایک دار میں آیا نا کیوں اگے تو میں کہ تو بچڑو نکا بچے بھی گلا سچی کرے نا پہلے تو سارے کوڑ ماری انا اے تو کوڑ تا نہ مرے نا قسم ہے ٹھگی ٹھگی انا میں کو وڈے نا ادیاں درابی بڑے گئی ہیں اے اے میں ہت داری انا چم تو تو کو نہیں اگے ترابی تے پچھلی تر پہلی ترابی تو نہیں وہ تو میں دیکھا نہیں تھی جو ملنگا نا کی پیچھے کی دکار ہے نہ کی دکار نے نہ بڑے نہیں جامی اچھا میرے کو